انسان میں کمزوری ہے، ایک چیز کے پیچھے دیوانہ ہوتا ہے، جب مل جاتی ہے تو اس سے بے نیاز ہو جاتا ہے۔ یہ نوجوان بیٹھے ہیں، وہ لڑکی سے کہتے تیرے بغیر مر جاؤں گا، میں خودکشی کر لوں گا، میں زہر کھا جاؤں گا، جب شادی ہو جاتی ہے تو حال ہی نہیں پوچھتا، اب مل گئی ہے تو ختم، گاڑی کے پیچھے دیوانہ ہے، میں نے تو بی ایم ڈبلیو لینی ہے، بی ایم ڈبلیو لینی ہے، اور اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے، روز بیس لینی ہے، بھاگ رہا ہے، جب آ جاتی ہے تو چوتھے مہینے اس کی پرواہ نہیں ہوتی ہے۔ یہ انسانی کمزوری ہے، جس چیز کو پا لیتا ہے اس کی قیمت کھو دیتا ہے، پھر کسی اور کے پیچھے لگ جاتا ہے، پھر کسی اور کے پیچھے لگ جاتا ہے۔ اللہ کو پا لینے کا سفر وہ سفر ہے جو ختم نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ کو جتنا پاؤ گے اتنا کھو جاؤ گے، جتنا پاؤ گے اتنا کھو جاؤ گے، اور اپنے آپ کو ہمیشہ ادھورا سا، کیونکہ اس کی ابتدائی کوئی نہیں۔ میں نے اللہ کو چاہا، یا اللہ میں تجھے چاہتا ہوں، تجھے پانا چاہتا ہوں، یا اللہ تو میرا مطلوب ہے، تو میرا اللہ کہتا آ جا، میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، تو بھی مجھ سے پیار کر، تو مجھے یاد کر، میں تمہیں یاد کرتا ہوں، تو مجھے بھول جا، میں تمہیں پھر بھی یاد کرتا ہوں، میرا بندہ میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، تو مجھے بھول جاتا ہے، میں تمہیں یاد رکھتا ہوں، تو مجھے بھول جاتا ہے، میں تیری شرارتیں دیکھتا ہوں، پھر بھی میری رحمتیں تجھ پر اترتی ہیں، میں تیرے گناہ دیکھتا ہوں، پھر بھی میری رحمتیں تجھ پر اترتی ہیں۔ شہن شاہ عظیم، جتنا کوئی آدمی اللہ کو پاتا چلا جاتا ہے اتنا ہی گم ہوتا چلا جاتا ہے، لہذا اللہ کی طلب کا سفر کبھی ختم نہیں۔